بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، میں آپ کو چکن بنانا سکھاؤں گی کہ شوربے والا چکن کیسے بنتا ہے. اور فرسٹ ٹائم میں یہ ویڈیو بنا رہی ہوں، امید ہے کہ آپ لوگ اسے پسند کریں گے کیونکہ مجھے بہت شوق ہے کھانا بنانے کا. تو میرا دل ہے کہ میں بھی اپنا کھانا بنانے کا چینل بناؤں اور اپنے شوق کی تکمیل کروں. یہ میں نے لہسن اور پیاز اس میں ڈال دیا ہے اور سرخ ہونے تک اس میں چکن ڈالوں گی. دو عدد ٹماٹر رکھے ہوئے اور زیادہ نہیں ڈالنے، صرف دو، اور ہری مرچیں چار یا پانچ عدد. یہ مکھن میں نے ڈالا ہے تاکہ اس کا ذائقہ بہتر ہو سکے. برٹش مکھن ہے. اور دیکھیں اب کیسا بنتا ہے. دھنیا ختم ہو گیا ہے لیکن آئندہ کے پروگرام میں دھنیا ضرور شامل کریں گے. لیجیے ناظرین، یہ سرخ ہو گیا اور یہ چکن اچھی طرح میں نے دھو لیا تھا. چکن ڈال دیا ہے. ایک چکن ہے، بہت مشکل سے ویڈیو بن رہی ہے لیکن چلے پہلی مرتبہ اسی طرح ہوتا ہے شروع شروع میں. آئندہ سے اچھی بنے گی. نیکسٹ ٹائم میں کوشش کروں گی کہ اس سے کیمرے کو کہیں فکس جگہ پر رکھوں گی تاکہ میں ابھی تھوڑا اسے بناتی ہوں، پھر میں دوبارہ آتی ہوں.